أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ها جی سیال لجپال گروپ تشریف رکھو جی مہربانی عارف سیال صاحب جبار سیال صاحب ذوالفقار سیال مسعود سیال تاجا سیال امام سیال بجالی جابر کا نام سب تو پہلے جتنے بھی مہمان تشریف فرما سارے نو ساڈی طرف معذرت رہے سلام بہت شکر گزار ہیں شادی خان آبادی پیارے بھائی دولا محمد رضوان سے نوری چشم محمد خان سے بھائی محمد سہیل امیر راجر محمد خاور اقبال سیال سے پیارے بھائی جبار سیال سے جتنے بھی مہمان تشریف فرما سارے نو ویلکم ہو گئے سائیں اگر کوئی مسٹیک ہو جاوے تے معذرت کافی جن تو لگاتار پروگرام ان تہاڈے سامنے پوزیشن ہے انشاءاللہ اپنی ڈیوٹی دے سمانا جاندار